وقت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کون ہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی ہیں کون ہیں آپ علیہ السلط وسلام کے دل کا ٹکڑا ہیں لخت جگر ہیں بیٹی ہیں ان کا انتقال ہوا اور بیوی کس کی ہیں حضرت علی المرتضا رضی اللہ تعالی عنہ کی کس کی بیوی بی ہیں حضرت علی المرتضا رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی بی ہیں آپ علیہ السلام کی بیٹی ہیں اور حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہما کی والدہ ہیں ان کا انتقال ہوا جس وقت ان کا انتقال ہوا صحابہ کرام کھڑے ہوئے ہیں حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے قبر کو دیکھ کر فرمایا اے قبر تو تو, ہے, اے قبر تو تو بڑی خوش قسمت ہے پتہ تیرے اندر آج کون آ رہا ہے, آ رہا ہے یہ فاطمہ ہیں کون فاطمہ آپ علیہ السلام کی بیٹی فاطمہ کون فاطمہ حضرت علی کی بیوی فاطمہ کون فاطمہ حسن حسین کی والدہ فاطمہ اے قبر تو تو بڑی خوش قسمت ہے اللہ پاک نے قبر کو زبان دے دی اللہ پاک نے قبر کو زبان دے دی قبر سے آواز آنا شروع ہو گئی اے ابو حریرہ اے ابو حریرہ یہاں قبر کے اندر حسب نصب نہیں چلتے یہاں قبر کے اندر حسب نہیں نصب نہیں چلتے قبر کے اندر اعمال چلتے ہیں جس نے دنیا کے اندر اچھے اعمال کیے ہوں گے میں قبر اس کے لیے جنت کے باغوں میں سے باغ بن جاؤں گی اے ابو حریرہ جس نے دنیا کے اندر برے کام کیے ہوں گے اللہ کو ناراض کیا ہوگا میں قبر اس کے لیے جہنم کے گڑوں میں سے گڑا بن جاؤں گی یہاں پر حسب نصب نہیں چلتے یہاں پر اعمال چلتے ہیں اگر کوئی نبی کا بیٹا ہو اس کے باوجود بھی وہ اللہ کا نافرمان ہو وہ بھی میں جائے گا مثال اللہ پاک نے علیہ علیہ السلام السلام کی دے دی کا سگا بیٹا اللہ کا نافرمان تھا ہلاک ہو گیا تباہ ہو گیا اور حضرت نو علیہ السلام کی موجودگی میں برباد ہو گیا تو اگر حسب نصب سے کام چلتا تو حضرت نو علیہ السلام کا بیٹا بخش جاتا لیکن حسب نصب سے کام نہیں چلا حسب نصب سے کام چلتا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کبھی گمراہ نہ مرتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد جو کہ بت بنایا کرتے تھے اپنے ہاتھوں سے بت بنایا کرتے تھے بادشاہ نمرود کے لیے کام کیا کرتے تھے لیکن اپنے بیٹے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی باتوں کو نہیں مانتے تھے اپنے بیٹے کی باتوں کو نہیں مانتے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام دعائی بھی کرتے تھے لیکن اس کے باوجود بھی ان کی زندگی میں ایمان نہیں تھا وہ بھی ہلاک ہو گئے حسب نصب سے کام چلتا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کبھی بھی دنیا سے کفر کی حالت میں نہ جاتے تو اس قبر نے کہا کہ اے ابو حریرہ یہاں حسب نصب سے کام نہیں چلتا یہاں پر آمال چلتے ہیں فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذره شر شرا جس نے ذرہ برابر بھی نیکی کا کام کیا ہوگا اس کو اس کا بدلہ ملے گا اور جس نے ذرہ برابر بھی برائی کی ہوگی اس کو اس کا بدلہ ملے گا دنیا کے اندر ایک بندہ رات کو اللہ کی عبادت کرتا ہے تاجد کی نماز پڑھتا ہے اور دوسرا بندہ شراب پیتا ہے زنا کرتا ہے چوری کرتا ہے تو کیا یہ دونوں برابر ہو جائیں گے تو کیا یہ دونوں برابر ہو جائیں گے نہیں وہاں پر سب الگ الگ ہو جائیں گے وہاں پر فرمایا جائے گا کہ اے ظالموں آج تم الگ ہو جاؤ وَمْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ وَمْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ اے مجرموں آج تم الگ ہو جاؤ دنیا کے اندر تو تم ساتھ تھے دنیا میں تو کسی کو پتہ نہیں تھا دنیا میں اللہ پاک نے اپنی ستاری کی وجہ سے پردہ ڈھکا ہوا تھا آج تم الگ ہو جاؤ آج اللہ کو ماننے والے الگ کھڑے ہوں گے اور اللہ کے نافرمان الگ کھڑے ہوں گے اسی وجہ سے اللہ پاک نے قرآن کریم میں فرمایا یا حسرتن علی العباد یا حسرتن علی العباد کہ حسرت ہے بندوں پر اتنا سب کچھ جاننے کے بعد بھی اللہ کی نافرمانی کر کہ افسوس ہے بندوں پر کہ ان کو پتہ چل گیا کہ موت آئے گی ان کو پتہ چل گیا موت سے نہیں بچ سکتے ان کو پتہ چل گیا قبر میں پوچھا جائے گا ان کو پتہ چل گیا قبر سے دوبارہ اٹھایا جائے گا ان کو پتہ چل گیا کہ جنت بھی ہے ان کو پتہ چل گیا جہنم بھی ہے ایک لاکھ چوبیس ہزار نبیوں نے آ کر بتا دیا اس کے باوجود بھی اللہ پر یقین نہیں رکھتے یا حسرتن علی العباد یا حسرتن بندوں پر افسوس ہے شیطان نے ان کے دل و دماغ کالا کر دیا ہے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فکی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں